अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज का गज़ल है हसरत मोहानी का। हसरत मोहानी का गज़ल है, आज हम पढ़ेंगे। सबसे पहला शेर है, हुस्न बेपरवा को खुद बीन व खुद आरा कर दिया, क्या क्या मैंने के इजहार तमन्ना कर दिया। सबसे पहले जब शेर का तशरीह करेंगे तो हम उसके शायर के बारे में ज़रूर लिखेंगे कि ये किस शायर की गज़ल से ली गई है। तो पेश नज़र शेर हसरत मोहानी की एक खूबसूरत गज़ल से माखूज है और ये मतला का शेर है। गज़ल के पहले शेर को मतला कहते हैं। इस शेर में शायर ने इश्क मिजाजी के एक कैफियत को बयान किया है। इश्क हकीकी जब खुदा से लौ लगाते हैं, और दुनिया में जो है वो इश्क मिजाजी जो उनके मन का हुआ। हसरत का नज़रिया हुस्न व इश्क उर्दू के आम शायरों से मुख्तलिफ है। उनका इश्क रूमानी नहीं बल्कि मादी है। चुनांचे शायर फरमाते हैं कि मैंने अपने महबूब के सामने अपने इश्क का इजहार करके बहुत फाश गलती कर दी। मेरे इजहार तमन्ना का लाजमी रद्द अमल महबूब पर यह हुआ कि मेरे महबूब का हुस्न जो अशराक की निगाहों के चुभन से बेपरवाह और बेनियाज था, उसने अपनी फितरी हिजाब को ख़त्म कर दिया और मेरे सामने खुद बीन व खुद आरा हो गई। यानी इश्क के इजहार की वजह से महबूब को अपने हुस्न व जमाल का एहसास हो गया, जिसकी वजह से महबूब के अंदर गुरूर पैदा हो गया और गुरूर ने महबूब को खुद आरा बना दिया। और ये सारी खामियां महबूब के अंदर महज आशिक के इजहार तमन्ना की वजह से पैदा हुई। शायर इस शेर में अपने मिजाजी इश्क मिजाजी की तरफ है माए, और वो कहते हैं कि अपने आशिक यानी अपने महबूबा के बारे में कहते हैं कि जब वो अपने हुस्न से बेपरवाह था, लेकिन जब मैंने अपना इजहार किया, उससे अपने इश्क का इजहार किया, तो उसे अपने हुस्न की आगाही हुई और वो मगरूर हो गया। तो शायर कहता है कि ये मैंने क्या किया कि हमारा महबूब जो खुद से बेखबर था, अपने हुस्न से बेखबर था, अब वो मगरूर हो गया है। बढ़ गई तुमसे बढ़ गई तुमसे तो मिलकर और भी बेताबियां, हम ये समझे थे कि अब दिल को शकीवा कर दिया। हसरत मोहानी के गज़ल से माखूज है। इस शेर में शायर ने इश्क व मोहब्बत के एक अमूमी कैफियत को बयान किया है, जो एक आम कैफियत है। हसरत का इश्क ज़मीनी है, यानी दुनिया में जो है उनका इश्क है। उन्होंने इस दुनिया की हकीकतों और वाक़यात को पेश नज़र रखते हुए अपने इश्क की वारदात को बयान किया है। वो अपने शेरों को ज़िंदगी से अलग नहीं करना चाहते, बल्कि वो शायरी को तनकीद हयात समझते हैं। हसरत मोहानी अपनी शायरी को तनकीद का ज़रिया समझते हैं। चुनांचा महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि जब तक तुमसे जुदाई थी, कोशिश के बावजूद विसाल नहीं हो पाया था, तो मैंने अपने दिल को समझाकर सब्र कर लिया करता था। लेकिन तेरी मेहरबानियों के नतीजे में जब मुझे महबूब का विसाल हासिल हो गया, तो मेरे दिल की बेताबियां और ज़्यादा बढ़ गईं और मैं बेचैन हो गया। इसलिए इश्क व मोहब्बत के मरहला में फ़िराक ही बेहतर है। फ़िराक की हालत में जब महबूब सामने नहीं होता, तो आदमी सब्र कर लेता है, लेकिन जब महबूब का विसाल हासिल हो जाता है, तो आशिक की बेचैनी और बेताबी और ज़्यादा बढ़ जाती है। शायर कहते हैं कि अपने महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि जब तक उससे जुदा थे वो, तो अपने दिल को उन्होंने समझा लिया था, सब्र आ गया था। लेकिन जब महबूब का विसाल हासिल हो गया, उससे मुलाकात हो गई, तो दिल की बेताबियां और ज़्यादा बढ़ गईं। पढ़ के तेरा खत मेरे दिल की जब हालत हुई, इस तरह
یعنی بے چینی، اس طرح شوق نے ایک حشر برپا کر دیا۔ یہ حضرت معانی کی غزل سے ماخوذ ہے۔ تغزل میں حسرت کا زیادہ تر موضوع عشق ہے۔ غزل میں حضرت معانی کی غزل میں زیادہ تر ان کا موضوع عشق ہی رہا ہے، اور وہ بھی عشق مجازی، اور ان کے عشق میں زیادہ تر وقار، خلوص اور سنجیدگی پائے جاتے ہیں۔ جیسے وہ خود سادہ مزاج تھے، یہی خوبیاں ان کے عشق میں بھی پائی جاتی ہیں۔ وہ وہ اس شعر میں عشق مجازی کے دوران نامہ و پیام کے مرحلہ کو بیان کرتے ہیں۔ یہ نامہ و پیام یعنی خط و کتابت کے مرحلہ کو بیان کرتے ہیں۔ چنانچہ فرماتے ہیں کہ بڑی کوششوں کے بعد محبوب نے میرے خط کا جواب دیا، اور جب میں نے محبوب کا محبت نامہ پڑھا تو خط پڑھنے کے بعد میرے دل کی حالت عجیب اور غریب ہو گئی۔ جذبات عشق اس طرح بھڑک اٹھے کہ دل کے اندر ایک اضطرابی کیفیت ہو گئی۔ شوق اضطراب نے دل کے اندر ایک قیامت برپا کر دیا۔ اگر محبوب کی طرف سے نامہ و پیام نہیں ہوتا تو اضطراب شوق نہیں بھڑکتا۔ بالفاظ دیگر، عشق مجازی کے مرحلہ میں محبوب کی شان بے نیازی بھی اچھی بات ہی ہے۔ محبوب کی طرف سے تحریری شکل میں اظہار رغبت عاشق کے لیے بے چینی کی وجہ بن جاتی ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ بڑی کوششوں کے بعد محبوب نے اس کے خط کا جواب دیا، اور جب اس نے اس کا خط کا جواب پڑھا تو پڑھنے کے بعد دل کی حالت یعنی اضطراب، بے چینی اور بڑھ گئی۔ محبوب کی جدائی میں ایک طرح سے صبر تھا، لیکن جب اس کے خط کا جواب پڑھا تو اس کی بے چینی اور بڑھ جاتی ہے، اور یہ اضطرابی کیفیت اور بڑھ جاتی ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ اگر نامہ و پیام یعنی خط و کتابت نہیں ہوتا تو یہ اضطراب، یہ شوق، یہ بے چینی نہیں بڑھتی۔ اب نہیں دل کو کسی صورت، کسی پہلو قرار، اس نگاہ ناز نے کیا سحر ایسا کر دیا۔ شاعر کہتے ہیں یہ شعر حضرت معانی کی غزل سے ماخوذ ہے۔ اس شعر میں عشق و محبت کے واردات میں محبوب سے جدائی کے دوران بے قراری کی کیفیت کو شاعر نے بیان کیا ہے۔ چنانچہ شاعر فرماتے ہیں کہ میں نے جب اپنے محبوب کے سامنے اظہار عشق کیا تو محبوب نے مجھے نگاہ ناز سے اس طرح دیکھا کہ مجھے احساس ہوا کہ مجھ پر محبوب نے جادو کر دیا۔ یعنی محبوب کی نگاہ ناز کے جادو نے مجھے اس طرح مسحور کر دیا کہ میرا دل و دماغ اپنی جگہ پر نہیں ہے، میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سلب ہو چکی، میرے دل کی بے قراری کا یہ عالم ہے کہ کسی پہلو مجھے قرار ہی نہیں آتا۔ عشق و محبت کے دوران محبوب کی شخصیت کا جادو عاشق کے لیے بے چینی اور بے قراری کا باعث ہوتا ہے۔ عشق سے تیرے بڑھے کیا کیا دلوں کے مرتبے، مہر ذرہ کو کیا قطروں کو دریا کر دیا۔ یہ حضرت معانی کی خوبصورت غزل سے ماخوذ ہے۔ حضرت نے اس شعر میں اپنے تغزل کا اعلیٰ معیار پیش کیا ہے، جس میں صحیح جذبات اور واردات عشق کے بیان میں لطافت اور جدت بھی ہے، اور ذوق اور شوق بھی ہے۔ چنانچہ محبوب کی شان کی کبریائی بیان کرتے ہوئے شاعر بیان کرتے ہیں کہ جب سے میں نے تیرے ساتھ عشق کیا، اس کے بعد سے دلوں کے مرتبے نے کیا کیا بلندیاں حاصل کی، اسے الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تیرے عشق نے ذرے کو آسمان بنا دیا اور قطروں کو دریا بنا دیا۔ یہ شعر معنوی اعتبار سے عارفانہ شاعری کا ایک عمدہ نمونہ ہے۔ یعنی جب بندہ مومن کے دل میں حسن ازل کا تصور جلوہ گر ہوتا ہے تو مومن کا دل ایمان کی روشنی سے اس طرح منور ہو جاتا ہے کہ فرش پر ہی عرش کا نور نظر آنے لگتا ہے، اور زمین پر وہ انسان جو کائنات کا ایک معمولی ذرہ کہلانے کا بھی حقدار نہیں ہے، ایمان کی روشنی کی وجہ سے ذرہ سے بلند ہو کر آسمان بن جاتا ہے، اور معمولی قطرہ سے دریا بن جاتا ہے۔ مختصر یہ کہ معشوق ازل سے عشق کی برکت کی وجہ سے انسان فرش سے ترقی کر کے عرش کا باشندہ بن جاتا ہے۔ اس میں عشق حقیقی کا
تصور ہے، عشق حقیقی کا جھلک ملتا ہے۔ اگلا شعر ہے، کیوں نہ ہو تیری محبت سے منور جان و دل، شمع جب روشن ہوئی گھر میں اجالا کر دیا۔ یہ حسرت موہانی کی غزل کا ایک مصرع ہے۔ اس شعر میں شاعر نے محبوب کی شان کبریائی کی تعریف اور اپنی کم مائگی کا اعتراف کیا ہے۔ چنانچہ شاعر کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، تیری محبت کی برکت سے میرا تاریک دل اور میری پزمردہ جان کیوں نہ منور ہو جائے، اس لیے کہ قانون قدرت ہے کہ جب شمع جلتی ہے تو گھر میں اجالا ہو ہی جاتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح ایک عاشق صادق یعنی ایک سچا عاشق جب اپنے محبوب سے اظہار محبت کرتا ہے اور اپنے محبوب کی طرف سے اس کی پذیرائی ہوتی ہے تو عاشق کی جان و دل میں جو تاریکی ہوتی ہے وہ محبت کے نور سے روشنی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس شعر میں شمع محبوب کی محبت کی علامت ہے اور گھر محبوب کے دل کی علامت ہے۔ شمع یہاں پر محبوب کو کہا گیا ہے، محبوب کی محبت کی علامت ہے شمع، اور گھر محبوب کے دل کی علامت ہے، یعنی دل میں جب شمع جلتے ہیں تو محبوب جب عاشق کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو فطری طور پر عاشق کا دل جو گھر کی مانند ہوتا ہے محبت کے نور سے منور ہو جاتا ہے۔ سب غلط کہتے تھے لطف یار کو ہے سکون، درد دل اس نے تو حسرت اور دونا کر دیا۔ یہ حسرت موہانی کی غزل سے ماخوذ ہے۔ حسرت کے اس شعر میں واقعیت، معنویت، ندرت و جدت، لطف و اثر پورے طور پر نمایاں۔ شاعر نے اس شعر میں عشق و محبت کے ایک لطیف نقطہ کو پیش کیا ہے۔ چنانچہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ بھی محبوب کے وصال کو دل کی سکون کا ذریعہ سمجھتے تھے وہ بالکل ہی غلط کہتے تھے۔ واردات عشق کے سلسلے میں میرا تجربہ تو بالکل مختلف ہے اور عام لوگوں کے مشاہدات و تجربات کا ضد ہے۔ میں نے جب سے کوچہ عشق میں قدم رکھا ہے، عشق کی کامیابی اور ناکامی سے قطع نظر میرے دل کا درد تو پہلے سے بھی دگنا ہو گیا ہے۔ ایسی حالت میں وصال یار کو ہم وجہ سکون کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وصال یار سے تو درد دل اور سوا ہو جاتا ہے۔ اب یہاں حسرت موہانی کی شخصیت کے بارے میں ہے کوشچن آپ کے آ سکتا ہے۔ حسرت موہانی کی شخصیت سے تو بھی یہ آنسر ہوگا، ان کے زندگی کے بارے میں، حالات زندگی یا شاعرانہ خصوصیت، سارے کوشچن کا آنسر یہ ایک ہوگا۔ حسرت موہانی کے بارے میں یہاں پڑھیں گے، فضل الحسن نام ہے، ان کا اصل نام ہے فضل الحسن، اور حسرت تخلص ہے، حسرت تخلص استعمال کرتے ہیں۔ حسرت موہانی 1878 عیسوی میں اناؤ ضلع کے موہان قصبہ میں پیدا ہوئے، تو جائے پیدائش کی مناسبت سے حسرت موہانی کے نام سے مشہور ہو گئے۔ چونکہ موہان میں پیدا ہوئے تھے اس لیے انہوں نے اپنے نام جائے پیدائش یعنی پیدائش کی جگہ کی مناسبت سے اپنے نام کے آگے موہانی لگایا، موہان سے موہانی۔ علی گڑھ کالج سے BA کیا اور اسی زمانے میں اردو میں بھی شاعری کرنے لگے۔ اس دور کے مشہور شاعر تسلیم لکھنوی کی شاگردی اختیار کی۔ حسرت موہانی دور جدید کے غزل گو شعراء کے میر کارواں ہیں۔ جدید دور کے غزل گو شعراء میں میر کارواں کہا گیا۔ وہ اس دور کے سیاسی اور سماجی تحریکات سے بھی عملی طور پر وابستہ رہے۔ حسرت موہانی نے غزل گوئی اس وقت شروع کی جب اردو شاعری کی فضا حال ہی کے اعتراضات سے گونج رہی تھی۔ ان کا اعتراضات جو انہوں نے لکھنؤ کی غزل پر کیے تھے، لکھنؤ کی غزل پر جو اعتراض کیے تھے اس وقت انہوں نے غزل گوئی شروع کی تھی، غزل کہنا شروع کیا تھا۔ اس نکتہ چینی یعنی انہوں نے جو تنقید کیا تھا، اس نکتہ چینی نے دو قسم کے رد عمل پیدا کیے۔ عظمت اللہ خان نے غزل کے خلاف حکم صادر کر دیا اور حسرت موہانی نے قدیم غزل کی قوت حیات کا اعلان کیا اور لکھنؤ کی زبان میں دہلی کے رنگ کو پیش کر کے اس کے پامال مضامین کو بھی پہلے سے زیادہ دلکش بنا دیا۔ حسرت نے ساری زندگی غزل گوئی میں گزار دی، نہ انہوں نے قصیدہ لکھا
हसरत ने यहाँ पर याद रखें कि हसरत ने सारी ज़िंदगी गज़ल गोई, सिर्फ गज़ल कहने में गुजार दी। न उन्होंने कोई कसीदा लिखा और न मसनवी, वो अगरचे तमाम उम्र बागी रहे। अदब में, सियासत में, सहाफ़त में और माशरत में उन्होंने जो भी कदम उठाया वो बाग़ियाना था, लेकिन उन्होंने फ़न से कभी बगावत नहीं की, बल्कि कदीम फ़नी रिवायतों को अपने अंदर जज्ब करके इसको जिला बख्शी। तगज़ुल में गज़ल में उनका ज़्यादातर मौजू इश्क है, लेकिन कहीं कहीं सियासत और तमद्दुन की भी झलकियाँ मिलती हैं। ये इश्क हकीकी भी है और मिजाजी भी, दोनों तरह के इश्क हैं, हकीकी भी है और मिजाजी भी और बाजारी भी। इसलिए उन्होंने खुद अपनी गज़लों को तीन हिस्सों में, हज़रत मोहानी की गज़ल को तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है: आरफाना, आशिकाना और फासिकाना। आरफाना इश्क हकीकी, आशिकाना इश्क मिजाजी, फासिकाना जो बाजारी किस्म के। तो मुख्तसर यह कि उर्दू शायरी में हज़रत मोहानी की हैसियत माजी को हाल से मिलाने वाली एक कड़ी है, और इसकी शायरी मादी और रूहानी की दुनिया के दरमियान एक संगम है। अब यहाँ हज़रत मोहानी की गज़ल के कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सवाल है, हज़रत मोहानी की पैदाइश कब हुई? हज़रत मोहानी की पैदाइश 1878 ईस्वी में हुई। रसाला उर्दू मुअल्ला किसने जारी किया? हज़रत मोहानी ने। हज़रत मोहानी का असल नाम क्या था? हज़रत मोहानी का असल नाम फजलुल हसन था। हज़रत की वफ़ात कब हुई? हज़रत की वफ़ात 1951 में हुई। हज़रत को दुनिया अदब ने किस लक़ब से नवाजा? हज़रत को दुनिया अदब ने रईसुल मुनक़िरीन से नवाजा। हज़रत मोहानी अपने दौर के किस तहरीक से अमली तौर से वाबस्ता थे? तहरीक आज़ादी से। तो बच्चों, ये थे हज़रत मोहानी के गज़ल और शायर के बारे में कुछ मारूजी सवालात थे। बच्चों, आप अपने इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट्स भी करें, ताकि अपने वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा कर सकूं। आपके कमेंट्स के ज़रिए ही ऐसा होगा। अगले वीडियो में बच्चों आपसे इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।